بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ سب دوستوں کو کے پی کے بائی اینڈ سیل میں خوش آمدید کہتے ہیں, اور آپ دوستوں سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ دوستوں تک بر وقت پہنچ جائے. شکریہ. آج جو گاڑی آپ دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں یہ ہونڈائی سینٹرو ہے 2005 ماڈل, اور 2006 میں یہ رجسٹر ہوئی ہے لاہور سٹی میں. یہ لائف ٹائم ٹوکن پیڈ ہے, اور اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن بھی آپ کو لاہور ملنے والی ہے. بالکل بہترین کنڈیشن میں ہے, اندر سے 100% اوریجنل ہے, اپنی حالت میں ہے, اپنے رنگ میں ہے, اور اپنے سیلوں میں ہے. اس کی ڈنٹل گاڑی نہیں ہے. باہر سے یہ گاڑی آپ کو 70% یا 60% اوریجنل ملنے والی ہے, اور 40% اس گاڑی کے اندر شاور کیا گیا ہے, پوٹین وغیرہ نہیں لگی ہوئی, صرف رنگ کیا گیا ہے فریش لک دینے کے لیے. الائر رم لگے ہوئے ہیں, بہترین کنڈیشن میں ٹائر ہے. باہر سے آپ بگ لک دیکھ سکتے ہیں گاڑی کی, ماشاءاللہ بالکل زبردست کنڈیشن ہے. اے سی اور ہیٹر ورکنگ کنڈیشن میں آپ کو مل جاتی ہے. پاور ونڈو ہے, پاور سٹیرنگ ہے, بالکل بہترین کنڈیشن ہے اس گاڑی کی. اس گاڑی کے اندر آپ کو اس کا اپنا جو اوریجنل انجن ہوتا ہے وہی لگا ہوا ہے. سسپنشن اور انجن سے گاڑی 100% اوکے ہے. اس گاڑی کے مکمل کاغذات موجود ہے اونر کے پاس ہے, جو آپ کو گاڑی خریدنے کی صورت میں بائی ہینڈ مل جائیں گے. ٹیکس میں نے آپ کو شروع میں بتا دیا ہے, لائف ٹائم ٹوکن پیڈ ہے, تو ٹیکس اور کاغذات سے یہ گاڑی 100% آپ کو اوکے ملنے والی ہے. اندر سے آپ گاڑی کی کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں, ماشاءاللہ کوئی چیز اس کا ڈیمیج نہیں ہے, کوئی چیز مسنگ نہیں ہے, بالکل صاف ستھری کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے. اب اس کی ڈیمانڈ کیا ہے, آپ کو ڈیمانڈ اس وقت سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے, اور اونر کا موبائل نمبر نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے. اگر آپ نے اونر سے رابطہ کرنا ہے تو آپ ڈسکرپشن سے نمبر لے سکتے ہیں, اور اونر سے ڈائریکٹ بات کر کے اپنی ڈیل بنا سکتے ہیں. آپ سے ہم یہی گزارش کر سکتے ہیں کہ آپ مکمل تفصیلات حاصل کرنے کے بعد اور اپنی تسلی کرنے کے بعد یہ گاڑی ان صاحب سے خرید لیجئے گا. جاتے ہوئے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیجئے گا. اگر زندگی رہے تو ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم.